हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़ इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम अल्लमल इंसान मा लम यअलम। ये उस पहाड़ पर नाजिल हुई जिसको गारे हिरा कहा जाता है। जिन हजरात को अल्लाह ताला ने हज और उम्रे की सआदत नसीब फरमाई, उन्होंने इस पहाड़ को देखा होगा, इस पर कोई सब्जा नहीं है, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसको पसंद फरमाया और कुरान करीम की आयात करीमा जो है वहां सबसे पहले जो है मुनाजिल फरमाई। इसी तरीके से जबल उहद आप देखें, उस पर कोई सब्जा नहीं, कोई खूबसूरती नहीं, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ऐसा पसंद फरमाया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबल उहद को देख करके फरमाया करते थे, हादा जबलुन युहिब्बुना व नुहिब्बुहु, ये एक ऐसा पहाड़ है कि ये हमसे मोहब्बत करता है और हम इससे मोहब्बत करते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस पहाड़ को पसंद फरमाया। तो दुनिया में कुछ पहाड़ ऐसे हैं जो सरसब्ज और शादाब और इतने खूबसूरत कि दिल चाहता है कि आदमी उनको देखता रहे, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको इन चीजों के लिए पसंद नहीं फरमाया। ऐसे पहाड़ जो बिल्कुल खुश्क हैं, जिस पर कोई सब्जा नहीं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको पसंद फरमाया। ये मशहूर बात है, आपने भी सुनी, पढ़ी, मैंने भी सुनी और पढ़ी कि मजनून को लैला से मोहब्बत थी। ये लैला जो थी, ये कोई शक्ल और सूरत के एतबार से कोई खूबसूरत नहीं थी, ये रंग के एतबार से काली कलोटी थी। लैला लैल से है, और लैल कहते हैं रात की तारीकी को, और ये जैसे रात की तारीकी बिल्कुल तारीक होती है, ये रंग के एतबार से बिल्कुल ऐसे ही तारीक थी। तो लैल से इसके वालिदैन ने इसका नाम जो है वो लैला रख दिया, लेकिन मजनून को जो है वो पसंद आ गई। किताबों में लिखा है कि बादशाह ने वक्त ने एक दफा कहा कि भाई वो लैला जो है ना, उसको लेकर के आओ, उसके बड़े तस्किरे हमने सुने हैं, देखते हैं कि कैसी हूर परी है। जब उसको लाया गया तो वो रंग के एतबार से तो काली कलोटी थी। तो बादशाह ने कहा तेरे तस्किरे तो बड़े हैं, लेकिन तू इतनी हसीन तो नहीं। तो लैला ने बादशाह से कहा कि खामोश हो जा, इसलिए कि तेरे अंदर वो आंख नहीं है, वो आंख मजनून के पास है। अब वो उसको जो पसंद आ गई, इसलिए उसको उससे जो है वो मोहब्बत थी। और बाज़ दफा ऐसा भी होता है कि चीज बहुत अच्छी होती है लेकिन फिर भी पसंद नहीं आती। मिसाल के तौर पर आप फ्रूट लेने के लिए गए, सेब आपने लिए, लेकिन फ्रूट वाला कहता है कि भाई अनार भी जो है ना वो बहुत अच्छे आए हुए हैं। आप देखते हैं शक्ल सूरत के एतबार से बहुत अच्छे, लेकिन आप रिजेक्ट कर देते हैं, खरीदते नहीं है। हालांकि वो चीज अच्छी है, लेकिन उसके बावजूद आपको पसंद नहीं है। कितनी औरतें ऐसी हैं जिनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हुस्न दिया है, लेकिन शादी हो जाने के बाद तलाक़ें हो जाती, इसलिए कि वो अपने शौहर को पसंद नहीं है। एक बुजुर्ग गुजरे हैं, इब्ने अता अस्कंदरी रहमतुल्लाह अलैह, उनकी एक किताब है किताबुल हिकम के नाम से, और बाज़ उलमा ने लिखा है कि ये इस उम्मत के लुकमान हकीम थे। उन्होंने उसमें बड़ी अजीब बातें लिखी हैं। एक बात उन्होंने ये लिखी है कि बाज़ दफा ऐसा होता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने बंदे के लिए इबादत, इताअत, नेकी का दरवाजा तो खोल देते हैं, लेकिन कबूलियत का दरवाजा नहीं खोलते, और ये बड़ी खतरे की बात होती है। रमजान का महीना मिल गया, रोजे भी रख रहा है, कुरान पाक की तिलावत भी कर रहा है, तरावी भी पढ़ा रहा है और पढ़ रहा है, और दीन का काम भी कर रहा है, नेकी और इताअत का दरवाजा तो खोल दिया गया, लेकिन कबूलियत का दरवाजा जो है वो नहीं खोला। ये बड़ी खतरे की बात है, और इसकी कई मिसालें हैं। आप देखिए, इब्लीस को, शैतान को, उसने चप्पा चप्पा पर अल्लाह ताला की इबादत की, इतनी इबादत की कि उसको ताऊसुल मलाइका कहा जाता था। लेकिन इतनी इबादत करने के बावजूद नतीजा बईजा रसीद, अल्लाह ताला ने फरमाया फखरुज मिन्हा फइन्नका रजीम, यहाँ से निकल जा
اور تو مردود ہے اور قیامت تک تیرے اوپر میری لعنت ہے. یعنی قابلیت تو تھی، عبادت بھی تھی، اطاعت بھی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں قبولیت نہیں ملی. اسی طریقے سے قرآن کریم میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے ایک عابد کا تذکرہ فرمایا. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ. اس کے بعد والی جو آیت ہے نا جی، سچی بات ہے، اس کو پڑھتے ہوئے دل کانپ جاتا ہے. اس کا نام تھا بلعم بن باعورہ. اس نے 400 سال تک اللہ تعالیٰ کی عبادت کی. 400 سال تک اللہ تعالیٰ کی عبادت کی، اور اتنی عبادت کی کہ یہ شخص مستجاب الدعا تھا. یعنی جو بھی دعا مانگتا تھا اللہ تعالیٰ قبول فرما لیتا. مستجاب الدعا آدمی ایسے تو نہیں بن جاتا ہے. لیکن نتیجہ کیا نکلا؟ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ، فرمایا اس کی مثال کتے جیسی. دل کانپ جاتا ہے. خیال آتا ہے یا اللہ 400 سال میں اس نے کتنے سجدے کیے ہوں گے، کتنی عبادتیں کی ہوں گی، کتنے رکوع کیے ہوں گے، لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں شرف قبولیت. ہمارے اسلاف اور بزرگان دین اس مہینے میں اللہ تعالیٰ کی عبادت بھی خوب ڈٹ کر کے کیا کرتے تھے. عمل بھی کرتے تھے لیکن روتے بھی تھے اور ڈرتے بھی تھے، اور اللہ تعالیٰ سے قبولیت کی دعا بھی مانگتے تھے. حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ زار و قطار رو رہے تھے، تو ان کا کوئی دوست آیا، روتے ہوئے دیکھا تو فرمایا کوئی غلطی ہو گئی ہوگی اس لیے رو رہے ہیں. تو آپ کے سامنے گندم کا ایک دانہ پڑا تھا. آپ نے اٹھایا اور کہا کہ اتنی بھی غلطی نہیں ہوئی، اپنے ارادے کے ساتھ. پھر اس نے کہا کہ رو کیوں رہے؟ کہنے لگے رو اس لیے رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں عطا فرمائی، پتہ نہیں موت کے وقت تک یہ نعمتیں قبولیت کے ساتھ رہیں گی بھی صحیح ہے نہیں. انبیاء علیہ السلام بھی نیک اعمال کیا کرتے تھے، ڈرتے بھی تھے، اور اللہ تعالیٰ سے قبولیت کی دعائیں بھی مانگتے تھے. قرآن کریم میں بڑی مثالیں. سیدنا ابراہیم علی نبینا علیہ السلام جب بیت اللہ کی تعمیر جو ہے وہ کر رہے تھے، تو اس وقت اللہ تعالیٰ سے ایک دعا مانگی، اور اللہ تعالیٰ نے اس دعا کا ذکر فرمایا اور ارشاد فرمایا کہ اِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ. اس وقت کو یاد کرو کہ وہ کیسا پیارا منظر ہوگا کہ جس وقت ابراہیم علیہ السلام بیت اللہ کی بنیادوں کو اٹھا رہے تھے اور اسماعیل علیہ السلام بھی ان کے ساتھ تھے. اب آپ نے کیا دعا مانگی؟ فرمایا ربنا تقبل منا. اے اللہ کام تو بہت بڑا ہے، ساری دنیا کا یہ قبلہ بنے گا جہاں ایک نماز کا ثواب 1,00,000 نمازوں کے برابر ہوگا. کام تو بہت بڑا ہے. اے رب کریم بس ایک ہی دعا آپ سے کرتا ہوں کہ اس عمل کو قبول فرما لے. انک انت السمیع العلیم. تو ہماری دعاؤں کو سننے والا بھی ہے اور تو ہماری نیتوں کو بھی جاننے والا ہے کہ کس نیت کے ساتھ ہم نے تیرے گھر کی تعمیر فرمائی. اور یہ بھی دعا آپ ہی کی رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی. پھر فرمایا ربنا وتقبل دعاء. اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. قرآن کریم میں حضرت عمران علیہ السلام کا ذکر ہے کہ ان کی جو بیوی تھی جب وہ امید کے ساتھ ہوئیں، ابھی بچہ پیدا نہیں ہوا تھا کہ پہلے سے قبولیت کی فکر پیدا ہوئی. ہمارے ہاں تو اولاد ہو جاتی ہے، اولاد ہونے کے بعد بھی ہم ان کے لیے قبولیت کی دعا نہیں مانگتے. ان کے ہاں ابھی اولاد پیدا نہیں ہوئی، پہلے سے قبولیت کی فکر ہے. اذ قالت امرأة عمران انی نذرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی. اے اللہ اسے قبول فرما دے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب قربانی کا جانور جو ہے وہ ذبح فرماتے تھے تو آپ دعا پڑھتے تھے اللہم تقبل من محمد ومن امتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اے اللہ اس جانور کی قربانی کو میری طرف سے بھی قبول فرما لیں
اور میری امت کی طرف سے بھی قبول فرما۔ حضرت ام سلمہ